एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? यकीनन उम्मीद है कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव है, बहुत काम की है। आखिर तक देखिएगा विदाउट स्किपिंग के। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऑनलाइन कुरान पढ़ लीजिए, ऑनलाइन तफसीर, हदीस, फ़िक़्ह, उर्दू जो भी आप पढ़ना चाहते हैं हमारे यहाँ ऑनलाइन पढ़ाने का इंतज़ाम है। अगर आप खुद पढ़ना चाहते हैं या पढ़वाना चाहते हैं या आपके कोई रिलेटिव, दोस्त, कज़न कोई भी है जो ऑनलाइन कुरान पढ़ना चाहते हैं, तफसीर है, हदीस है, फ़िक़्ह है, उर्दू लैंग्वेज है, अरबी लैंग्वेज है, कुछ भी टेलीग्राफी सीखना चाहते हैं आप, कैलीग्राफी जो होती है जिसमें कुरान की आयतें लिखी जाती हैं, उर्दू राइटिंग अपनी अच्छी करना चाहते हैं, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमें ईमेल कर सकते हैं, हमें डीएम कर सकते हैं। हम आपको ज़रूर रिप्लाई करेंगे और आपको रीच आउट कर लेंगे। दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं अपने टॉपिक को। ये टॉपिक आज कल के मौसम के लिहाज से बनाए है, बेहतरीन है और ऐसी चीज़ है जिसमें आजकल हम सब इन्वॉल्व हैं। दोस्तों, वो क्या है इसके बारे में जानते हैं। दोस्तों, आज की जो वीडियो है वो इस टॉपिक पे है कि बारिश का जो पानी है वो आपके लिए कितना फ़ायदेमंद है और कितना फ़ायदेमंद हो सकता है और आप उसको कैसे फ़ायदेमंद बना सकते हैं। नुकसान तो इसके अंदर कुछ है ही नहीं, ठीक है। एक तो सबसे पहली बात ये है कि बारिश जब होती है, बाराने रहमत बरसती है और डायरेक्टली ये अल्लाह के हुक्म से होती है। अल्लाह जब अपने फरिश्ते को हुक्म देते हैं तभी वो बारिश बरसाते हैं, तभी बादल आसमान से बरसना शुरू होता है। ये खालिस पानी होता है, प्योर पानी होता है। जैसे दुनिया में सबसे ज़्यादा जो नंबर 1 पानी है वो है ज़मज़म का पानी और उसके बाद जो नंबर 1 पानी है वो है बारिश का पानी। दोस्तों, बारिश जब होती है, बाराने रहमत बरसती है, तो उस वक़्त आपकी दुआ कबूल होती है। तो कोशिश कीजिएगा कि जैसे ही बारिश स्टार्ट हो तो आपने दुआओं का एहतमाम कर लेना है और जो भी दुआ मांगना चाहते हैं, जो भी आपकी ख्वाहिश है, आप उसके मुताबिक दुआ मांग सकते हैं। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपकी दुआ कबूल होगी। ये अहादीस में इसका ज़िक्र है कि बारिश के वक्त दुआ कबूल होती है। मुस्तजाबुद दावात जो मकामात हैं उसके अंदर एक बात ये भी लिखी हुई है कि जब बाराने रहमत बरसती है, बारिश होती है, तो दुआ कबूल होती है। दुआ की कबूलियत की अथेंटिसिटी इसके अंदर पिरोई गई है। एक बात। दूसरी बात दोस्तों, बहुत काम की है, बहुत अपने पल्लू से बांध लीजिएगा कि बारिश का पानी आपकी बीमारी को, आपकी हर परेशानी को, हर तकलीफ़ को दूर करने में सबसे ज़्यादा पूरी दुनिया में इतना बेहतरीन, इतना खालिस, इतना प्योर, इतना A1 पानी आपको नहीं मिलेगा। ये हर बीमारी का इलाज है। आप इस बीमारी को जो भी बीमारी है, आपको जो भी है, कैंसर है, डायबिटिक है, बीपी है, आपको जो भी बीमारियां हैं आपको जो भी है, आप उन तमाम बीमारियों के लिए इस नियत से ये पानी पी लीजिए कि अल्लाह मेरी ये बीमारी है, इसको इस पानी की बरकत से इस पानी को शिफा बना दे और ये पानी मेरे लिए मेरी इस बीमारी को ख़त्म करने का ज़रिया बना दे। एक बात, ठीक है। तीसरी बात इसके अंदर ये है, बारिश आजकल हो रही है और कंटिन्यूसली अब इंशाल्लाह चलेगी क्योंकि बारिश का महीना चल रहा है। तो बारिश आपके जादू, टोने, सहर, नज़र और हसद को भी ख़त्म करेगी। ये बात शायद आपको इससे पहले किसी ने नहीं बताई हुई है कि जादू का अगर आप तोड़ करना चाहते हैं, जादू को अगर आप ख़त्म करना चाहते हैं, तो आपने सबसे पहले क्या करना है, बारिश का पानी जमा कर लेना है किसी थाल के अंदर, किसी पतीली के अंदर, जो किसी खुले मुंह के बर्तन को आप आसमान के नीचे, गैलरी में, बालकनी में, कहीं भी जहां आपको सहूलत हो वहां रख दीजिए। उस पानी को जमा कर लीजिए और फिर उस पानी को जो है वो आपने क्या करना है, उस पानी के ऊपर आपने मंजिल दम कर लेनी है। उस पानी पे सूर्य फलक, सूर्य नास दम कर लेनी है। उस पानी पर सूर्य कलम की आखिरी आयतें दम कर लेनी है। उस पानी के ऊपर आपने आयतल कुर्सी दम कर लेनी है। उस पानी पर आपने सुबह शाम की ख़ास दुआएं बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुरु मा इस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समाई व हुवस समीउल अलीम, ये पढ़ के आपने दम करके रख लेना है और उस पानी को आपने इस नियत से पीना है कि अल्लाह जो भी जादू है, सहर है, जिन्नात के असरात हैं, जो कुछ भी है, इस बारिश के पानी की बरकत से ख़त्म कर दीजिए। आप यकीन कीजिए कि आपका ये अमल जो है वो आपको बहुत बहुत फ़ायदा पहुँचाएगा।
اور جب آپ کا جادو ختم ہو جائے گا، بڑے سے بڑے عامل آپ کو سے ہزاروں روپے ٹھگ لیں گے، لیکن آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا اور آپ پریشان ہی رہیں گی اور آپ یہاں سے وہاں عاملین کے پاس بھاگتی رہیں گی، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ نے اپنا عامل خود بن جانا ہے، اور یہ جو میں نے آپ کو چھوٹے چھوٹے سے عمل بتائے ہیں، اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے کہ آپ نہیں کر سکتی۔ اگر آپ کے پاس اولاد نہیں ہے، آپ بے اولاد ہیں، آپ بارش کا پانی پینا شروع کر دیجئے۔ اگر آپ بیمار ہیں تو آپ بارش کا پانی پینا شروع کر دیجئے۔ اگر آپ کے پاس روزگار نہیں ہے تو آپ بارش کا پانی پینا شروع کیجیے۔ اگر آپ غریب ہیں تو آپ کی غربت ختم ہو جائے گی، آپ بارش کا پانی پینا شروع کر دیجئے۔ بارش کا پانی ایک ایسی واحد چیز ہے جو آپ کے تمام مسائل کا حل کرے گا، ان دا سینس حل کرے گا کہ اگر جادو کیا ہوا ہے، اگر سحر ہوا ہے، اگر جنات کے اثرات ہیں، اگر نظر ہے، اگر حسد ہے، اور اس کی وجہ سے آپ کے کام نہیں بن رہے ہیں، آپ کے رشتے آ رہے نہیں ہو رہے ہیں، آپ بالکل پرفیکٹ ہیں لیکن اولاد نہیں ہو رہی ہے، اور اسی طرح آپ ہر جگہ سی وی دے رہے ہیں، آپ کوالیفائڈ ہیں، ایکسپیرینسڈ ہیں، لیکن آپ کی جاب نہیں ہو رہی ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ بارش کے پانی کو اس نیت سے جمع کرنا ہے، اس پر یہ تمام چیزیں پڑھ لینی ہے، پھونک لینی ہے، دم کر لینی ہے، اور کچھ عرصے تک آپ نے ضرور اس کو ایز اے میڈیسن صبح اور شام آپ نے استعمال کرنا ہے۔ انشاءاللہ العزیز، انشاءاللہ العزیز آپ کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا، اور آپ دیکھیے گا کہ کچھ ہی دنوں میں آپ بالکل صحیح سالم ہوں گے۔ جیسے کہ ایک آدمی جب ویٹ لاس کرنا شروع کرتا ہے تو وہ ڈے بائی ڈے جیسے اس کا ویٹ کم ہوتا ہے، وہ اپنے آپ کو لائٹ فیل کرنا شروع ہوتا ہے، اور ایک وقت آتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو لائٹر فیل کرتا ہے۔ تو اسی طریقے سے جب جادو کٹنا شروع ہوتا ہے تو بندہ اپنے آپ کو لائٹ فیل کرنا شروع کرتا ہے، اس کے لگتا ہے شولڈر کے اوپر سے کوئی بوجھ اتر رہا ہے، اس کے سر کے اوپر سے کوئی بوجھ اتر رہا ہے، اور وہ اپنے آپ اس کا مائنڈ کھلتا جا رہا ہے، اور وہ اپنے آپ کو لائٹر فیل کرنا شروع کرتا ہے۔ جب لائٹر فیل کرنا شروع کر دیں تو آپ سمجھ جائیں اٹ مینس کہ آپ کا جادو کٹنا شروع ہو گیا ہے۔ پھر اس عمل کو کنٹینیو کیجیے گا، اور جب تک کہ آپ بالکل اپنے آپ کو لائٹ، پرفیکٹ اور ایکٹیو فیل نہ کریں، آپ نے اس عمل کو کرتے رہنا ہے۔ تو آج ہی سے اس عمل کو شروع کر دیجئے۔ اتنا بہترین عمل آپ کو پوری دنیا میں آج سے پہلے کسی نے نہیں بتایا ہوگا۔ یہ میرا آپ کو چیلنج ہے کہ اس سے پہلے آپ نے اتنی انفارمیٹو باتیں کسی سے نہیں سنی ہوں گی، چاہے آپ کا واسطہ کتنے ہی مدارس سے رہا ہو، چاہے آپ کا واسطہ کتنے ہی بڑے بڑے عاملین سے رہا ہو، چاہے آپ کے سرکل میں کتنے بڑے بڑے لوگ ہوں، جو مولوی ہوں، جو ملا ہوں، جو عاملین ہوں، لیکن وہ کام کی بات کبھی نہیں بتاتے۔ جیسے ایک پہلوان ہوتا ہے نا، تو وہ اپنے شاگرد کو سب کچھ سکھا دیتا ہے، لیکن اصل جو ہنر ہوتا ہے، اصل جو داؤ ہوتا ہے جس سے وہ ونر بنتا ہے، وہ کبھی بھی فار ایور نیور وہ اس کو کبھی بھی نہیں بتاتا۔ کیوں؟ کیونکہ اس کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ اس کا شاگرد اس سے زیادہ نہ بڑھ جائے آگے۔ لیکن میری ایسی کوئی نیت ہی نہیں ہے، ہم تو آپ کی خدمت کے لیے بیٹھے ہیں، آپ ہمیں کیا دے دیں گے؟ ہمارا آپ سے کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی لالچ نہیں ہے کہ ہم آپ سے کوئی ایسی چیزیں، ہم تو صرف اللہ کی رضا کے لیے جو دین حاصل کیا ہے، اللہ نے جو ٹوٹا پھوٹا علم ہم کو دیا ہے، وہ ہم آپ تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ تو آپ کا کام ہوگا، آپ کے دل سے بے اختیار جو دعا نکلے گی، ہمیں بس وہ دعا چاہیے، وہ دعا ہماری زندگی بنائے گی، وہ دعا ہمارے لیے قیمتی ہے، وہ دعا ہماری دولت ہے، وہ ہمارے لیے آڈی سے زیادہ ہے، وہ ہمارے لیے فراری سے زیادہ ہے، وہ ہمارے لیے بڑے خوبصورت ولا سے زیادہ ہے، وہ ہمارے لیے ورلڈ ٹور کے ٹکٹ سے زیادہ ہے۔ تو ہمارے لیے جو آپ کے دل سے نکلی ہوئی دعا ہے وہ سب سے قیمتی ہے۔ تو آپ یقین کیجئے کہ آپ اس عمل کو کریے، کچھ دنوں میں آپ کر کے دیکھیے، تو انشاءاللہ العزیز پھر کمنٹس کر کے مجھے ضرور بتائیے گا۔ آن لائن کچھ بھی پڑھنے کا دل چاہے تو ضرور کیلیگرافی سیکھنا ہے، اردو پڑھنا ہے، اردو او لیولز کی پڑھنا ہے، یہ 6 سے لے کے میٹرک تک کی پڑھنا ہے، اسلامیات پڑھنی ہے، تفسیر پڑھنی ہے، تجوید پڑھنی ہے، عربی لینگویج سیکھنی ہے، تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ العزیز آپ کو پازیٹیو رسپانس ملے گا، اور آپ کی سیٹنگ ہو جائے گی، اور آپ انشاءاللہ بہت اچھا اور بہت کچھ سیکھ کر کے، علم حاصل کر کے ہی آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔
اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔